یہی تو بول رہا ہوں کیسے کروں گا اتنا کنجسٹڈ تو نہیں کر سکتے نہیں تو بات کرو ہمارے تمہارے لیے نہیں ہے کرونا وائرس کی وبا کے حوالے سے سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ اول روز سے پہلے دن سے جب 26 فروری کو پہلا کرونا کا کیس ڈیٹیکٹ ہوا تھا ہمارے صوبے میں ہماری گورنمنٹ اسی ٹائم سے اسی لمحے سے ایکٹیو ہے اور اسی نے فوری طور پہ اقدامات کرتے ہوئے اسکولوں کی چھٹی کی اور اس کے بعد جو ہے سارے دفاتر کو اور چھٹیاں لوگوں کو دیں تاکہ وہ اپنے گھروں میں رہیں اور اس طرح سے لوگوں کے میں سوشل ڈسٹینسنگ کا شعور اور بیدار کیا ان کو بتایا کہ سوشل ڈسٹینسنگ سے ہی اس کو ہم کر سکتے ہیں اور میں آپ کو بتاؤں کہ یہ ہمارے لیے بڑا اعزاز ہے کیونکہ میں ڈسٹرکٹ ساؤتھ میں فوکل پرسن ہوں سی ایم صاحب کی طرف سے ہمارے ڈپٹی کمشنر صاحب اور یہاں کے جو ان کا ہیلتھ کا عملہ ہے اس کی کاوشوں سے یہ پاکستان کا پہلا ڈرائیو تھرو ٹیسٹنگ سینٹر یہاں باغ ابن قاسم پارک جو آپ دیکھ رہی ہیں جو کہ عبداللہ شاہ غازی اور پارک ٹاور کے نزدیک ہے یہاں قائم کیا گیا. اس کا پروسیجر یہ ہے کہ اس پہ ہم نے ایک ہیلپ لائن کا ایک نمبر دیا ہے جس کا نمبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں 021-9920-3012.